او کا ظلمات فی بحر اللجین، یا جیسے کہ اندھیرے ہوں ایک بڑے گہرے سمندر میں، یغشاہ موجن، اس کے اوپر ایک موج چڑھی ہوئی ہو، من فوقہ موجن، اس کے اوپر ایک اور موج ہو، من فوقہ سحاب، اور اوپر جو ہے بادل بھی ہو، یعنی اندھیری رات ہے کوئی روشنی نہیں، اوپر بادل ہے نہ چاند اور ستاروں کی کوئی روشنی نہیں آ رہی، اور اس کے ساتھ ہی یہ ہے کہ موج کے اوپر موج چڑھی ہوئی ہے، ظلمات البعضها فوق بعض، یہ اندھیروں پر اندھیرے ہیں، اذا اخرج يده لم يكن يراها، جب وہ اپنا ہاتھ نکالتا ہے تو اس کو بھی نہیں دیکھ سکتا، جسے ہم کہتے ہیں اپنے محاورے میں ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا، وَأَلَّمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا، اور جس کو اللہ تعالیٰ ہی نے کوئی نور عطا نہ کیا ہو، فما له من نور، تو اس کے لیے پھر کہیں کوئی نور نہیں ہے، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی زندگیاں کسی ملمے کی نیکی سے بھی خالی ہیں، اندھیارے ہی اندھیارے ہیں، ظلمات بعضها فوق بعض.